प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। जय मसीह की। डेली लाइट ब्लेसिंग चैनल में आप सबको प्यार भरा सलाम। खुदावंद के मुकद्दस पाकलाम में से हिजकिय्याह 34 बाब 11 आयत से 31 आयत तक। अच्छा चरवाहा, क्योंकि खुदावंद फरमाता है, देख मैं खुद अपनी भेड़ों की तलाश करूँगा और उनको ढूंढ निकालूंगा। जिस तरह चरवाहा अपने गल्ला की तलाश करता है जबकि वो अपनी भेड़ों के दरमियान हो जो प्रगंदा हो गई हैं, इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को ढूंढूंगा और उनको हर जगह से जहाँ वो अबर और तारीकी के दिन तितर बितर हो गई हैं छुड़ा लाऊंगा, और मैं उनको सब उम्मतों के दरमियान से वापस लाऊंगा और सब मुल्कों में से फराहम करूंगा और उन्हीं के मुल्क में पहुंचाऊंगा और इसराइल के पहाड़ों पर, नहरों के किनारे और ज़मीन के तमाम आबाद मकानों में चराऊंगा और उनको अच्छी चरगाह में चराऊंगा और उनकी आरामगाह इसराइल के ऊंचे पहाड़ों पर होगी। वहाँ वो उम्दा आरामगाह में लेटेंगी और हरी चरागाह में इसराइल के पहाड़ों पर चरेंगी। मैं अपने ही गल्ला को चराऊंगा और उनको लुटाऊंगा। खुदावंद खुदा फरमाता है, मैं गुमशुदा की तलाश करूंगा और खारिजशुदा को वापस लाऊंगा और शिकस्ता को बांधूंगा और बीमारों को तकवीत दूंगा, लेकिन मोटों और ज़बरदस्तों को हलाक करूंगा। मैं उनको सियासत का खाना खिलाऊंगा। और तुम्हारे हक में खुदा यूँ फरमाता है, ऐ मेरी भेड़ों, देखो मैं भेड़ बकरियों और मेंढों और बकरों के दरमियान इम्तियाज़ करके इंसाफ करूँगा। क्या तुमको ये हल्की सी बात मालूम हुई कि तुम अच्छा सब्ज़ाजार खाओ और बाकी मांदा को पाँव से लताड़ो और साफ़ पानी में से पियो और बाकी मांदा को पाँव से गदला करो, और जो तुमने पाँव से लताड़ा है वो मेरी भेड़ें खाती हैं और जो तुमने पाँव से गदला किया पीती हैं। इसलिए खुदावंद उनको यूँ फरमाता है कि देखो, हाँ मैं मोटी और दुबली भेड़ों के दरमियान इंसाफ करूँगा, चूँकि तुमने पहलू और कंधे से धकेला है और तमाम बीमारों को अपने सींगों से रेला है, यहाँ तक कि वो तितर बितर हो गए। इसलिए मैं अपने गल्ला को बचाऊँगा, वो फिर कभी शिकार ना होंगे। मैं भेड़ बकरियों के दरमियान इंसाफ करूँगा। मैं उनके लिए एक चौपान मुकर्रर करूँगा और वो उनको चराएगा, यानी मेरा बंदा दाऊद। वो उनको चराएगा और वही उनका चौपान होगा, और मैं खुदा उनका खुदा हूँगा और मेरा बंदा दाऊद उनके दरमियान फरमानरवा होगा। मैं खुदावन से जिसने यूँ फरमाया है, और मैं उनके साथ सुलह का अहद बांधूंगा और सब बुरे दरिंदों को मुल्क से नाबूद करूंगा, और वो बियाबान में सलामती से रहा करेंगे और जंगलों में सोएंगे। और मैं उनको और उन जगहों को जो मेरे पहाड़ के आसपास हैं बरकत का बाइस बनाऊंगा, और मैं बर वक्त मींह बरसाऊंगा। बरकत की बारिश होगी और मैदान के दरख्त अपना मेवा देंगे और ज़मीन अपना हासिल देगी और सलामती के साथ अपने मुल्क में बसेंगे। और जब मैं उनके जुए का बंधन तोड़ूंगा और उनके हाथ से जो उनसे खिदमत करवाते हैं छुड़ाऊंगा, तो वो जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ, और वो आगे को कौमों का शिकार ना होंगे और ज़मीन के दरिंदे उनको निगल ना सकेंगे, बल्कि वो अमन से बसेंगे और उनको कोई ना डराएगा। और मैं उनके लिए एक नामवर पौधा बर्पा करूँगा, और वो फिर कभी अपने मुल्क में कहत से हलाक ना होंगे और आगे को कौमों का ताना ना उठाएंगे। और वो जानेंगे कि मैं खुदावंद उनका खुदा उनके साथ हूँ, और वो यानी बनी इसराइल मेरे लोग हैं। खुदावंद खुदा फरमाता है, और तुम ऐ मेरी भेड़ों, मेरे चरागाह की भेड़ों इंसान हो,
اور میں تمہارا خدا ہوں۔ اور خدا فرماتا ہے، خدا کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے برکت کا باعث ہو۔ آئیے عزیزو، ہم سب خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے جو خدا نے ہم سے باتیں کی ہیں۔ ہاللویا، ہاللویا۔ ان دی نیم آف جیزس کرائسٹ مائٹی گاڈ، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خداوند، ہم سب کے پیارے خداوند، آج آپ نے جو ہمیں کلام دیا ہے یہ 100 کا 100 گنا پھل لے کر آئے ہم سب کی زندگی میں۔ ہم سب کو وفاداری سکھا تاکہ ہم سب خداوند آپ کے حکموں کو اپنی زندگی میں لے کر آگے بڑھ سکیں۔ ہر طرح کی برائیوں سے، ہر طرح کی بری صحبتوں سے، بری سوچوں سے، برے خیالوں سے ہم آزاد ہوں اور آپ کی حضوری میں رہ کر آج ہم آزادی کے ساتھ زندگی بسر کریں، کیونکہ آج آپ نے ہم سے باتیں کی ہیں کہ آپ اپنی بھیڑوں کو اپنی حضوری میں لینا چاہتے ہیں۔ تو خداوند آج ہم آپ کی حضوری میں آنا چاہتے ہیں۔ ہم سب کو اپنی حضوری میں لے اور ایک ایک جان کو برکت دینا، ایک ایک زندگی کو تبدیل کر دینا، ہر ایک دکھ سے، ہر ایک تکلیف سے، ہر ایک پاپ سے بچا کے رکھنا۔ ہر بیماری آج یسوع کے نام سے چلی جائے۔ ہر طرح کا بلڈ پریشر، شوگر، کینسر، ہر طرح کی بیماریاں، ہر طرح کے روگ، اندھا پن، بہرا پن، گونگا پن یسوع مسیح کے نام سے چاہتا رہے۔ خدا آج ہر ایک بہن کو برکت دے تاکہ وہ اپنی بلیسنگز کو آپ سے ریسیو کریں، جو بہت سالوں سے خدا آپ سے بیبی بلیسنگز چاہتی ہیں، انہیں بلیسڈ کر، اولاد کی برکت انہیں دے، کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ بانجھ کو بچوں والی بنا کر دل شاد کرتا ہے۔ خدا ایک ایک کو چھو اور ایک ایک کو بڑی برکت دے۔ پانی اور تیل آپ کے سامنے رکھا ہے، تو اس پانی اور تیل کو صرف خدا یسوع جی آپ ہی چینج کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کامل شافی ہیں۔ ہم صرف آپ سے مانگ سکتے ہیں اور آپ کے قدموں میں جھک سکتے ہیں۔ خدا آج میرے سب خاندانوں کو بڑی برکت دینا، ایک ایک کے ساتھ ہونا۔ خدا آپ کا ہاتھ چھوٹا نہیں جو بچا نہ سکے، آپ کا کان بھاری نہیں جو دعا کو سن نہ سکے۔ خدا آپ نے ہمیں کہا ہے ایمان اور یقین کے ساتھ جو کچھ بھی مانگو گے تمہیں مل جائے گا، کیونکہ خدا نے ہمیں کہا ہے مانگو تو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے لیے کھول دیا جائے گا۔ جب ہمارے دلوں میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو آپ کی تسلی ہمیں شاد کرتی ہے۔ ہاللویا، ہاللویا۔ خدا عظیم، قدوس، مہربان، شفقت اور شہنشاہوں کے شہنشاہ، ابراہیم کے خدا، اسحاق کے خدا، یعقوب کے خدا، ہم سب کے خدا، ہم سب پر رحم کر دینا، رحم کر دینا۔ ہر بیماری سے آج سب کو آزاد کر دینا، ہر طرح کے جادو ٹونے سے آج آزاد کر دینا، ہر طرح کی بری دشت آتماؤں سے آزاد کرنا۔ ہر گھر میں برکت چاہتے ہیں، خدا مٹی میں کبھی آٹے کی کمی نہ ہو کسی کے گھر میں بھی۔ خدا آپ کا شفقت اور رحمت والا ہاتھ بڑھا رہے، کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ تم مجھ میں بنے رہو، میری باتیں تم میں بنی رہیں، جو چاہو مانگو تمہارے لیے ہو جائے گا۔ ہم سب کو اپنا وفادار بنا لے تاکہ خدا آپ کے کلام کے مطابق ہم اپنی زندگی کو بسر کرنے والے ہو سکیں۔ آج کا دن آپ نے ہمیں برکتوں سے بھرا ہوا عطا کیا ہے، باقی ماندہ وقت میں بھی مدد کرنا، سبھی کو چھو لے اور برکت دے، تمام ہاسپٹلس میں بیماروں کو شفا دینا۔ خدا یتیموں بیواؤں کی مدد کرنا، لاچار بے یار و مددگاروں کی مدد کرنا، جن کے پاس جابس نہیں ہیں انہیں اچھی جابس دینا، اور خدا اتنی برکتیں دینا کہ میرے کسی گھر میں کسی بات کی کمی نہ رہے، کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ میں تو اپنے محبوب کو نیند ہی میں سب کچھ دے دیتا ہوں۔ آپ تو ہمارے مانگنے سے پہلے ہی جانتے ہیں کہ ہم سب کو کیا کیا چاہیے۔ خداوند آپ کا شکر ہو، آپ نے برکتیں دے دی ہیں، یہ سب کچھ خداوند ہم نے آپ کے سامنے رکھا اور آپ سے مانگا ہے۔ ڈیلی لائٹ بلیسنگ چینل میں بھی خداوند آپ کی حضوری روح کی معموری کو مانگتے ہیں۔ خدا سب بہن بھائیوں کو بڑی برکت دینا، سب کے ساتھ ہونا، یہ سب کچھ خدا کے بیٹے عظیم یسوع مسیح کے نام سے مانگ کر پا لیتے ہیں، آمین۔